انسان بن وہ را وہ اٹھتا ہوا دھواں نکلی پدر کو ڈھونڈنے ننھی سی ایک جان دامن جلا ہوا تھا تو کانوں سے خون روا نیلے تھے دونوں گال تماچوں کے تھے نشان ٹوٹا تھا کم سنی میں مصائب کا آسماں کھاتی ہوئی وہ ٹھوکریں لاشوں کے درمیان کہتی تھی بابا جان بتا دو کہ ہو کہاں ایک لاش بول اٹھی میری بیٹی میں ہوں یہاں لے کر اسی صدا کا سہارا پہنچ گئی روتے ہوئے نشیب میں دکھیا پہنچ گئی. سنے اولاد والوں, حسین غریب کی چار سالہ یتیمہ نشیب میں پہنچ گئی, اب اپنے باپ کو کس حالت میں دیکھ رہی ہے. یہاں سے نوحہ پیش کرتا ہوں, سنیں. بے سر جب اپنے باپ کو دیکھا نشے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں. بے سر جب اپنے باپ کو دیکھا. سننا عزادارہ نے مظلوم کربلا کیا کیفیت تھی شہزادی سکینہ کی جس وقت نشیب میں پہنچی ہے. بے سر جب اپنے باپ کو دیکھا نشے میں روئی بہت یتیم سکینہ نشے میں. بے سر جب اپنے یہاں سے بند پیش کرتا ہوں کیا کیفیت تھی شہزادی سکینہ کی جب نشیب میں پہنچی. بند پیش کرتا ہوں سنے یہاں سے. سکینہ نشے مقتل میں لاش باقی جب سر کٹی ملی تھی عمر چار سال کی بچی تڑپ گئی. بیٹی جب اپنے باپ کو پہچانا سکی آواز یا باقی یتی مان رو کے دی لاشا پیش کریں. اولاد والے موجود ہیں, آگے بڑھیے. حسین آگے بڑھی, حسین کی مظلوم غم زدہ تیروں سے جسم با مسل تھی کوئی تینوں سے نکل سکا پایا نہ جب حسین کا سینہ نشے میں روئی. عرصہ پیش کریں جوانوں. بے سر جو اپنے باپ کو دیکھا
سار اپنا باپ کے قلبوں پہ رکھ دیا لے کر پدر کے پاؤں کبو سال سے روئی اپنے پدر کی لاش پہلے لے کے سیسیا وہ اپنا درد باپ سے کرنے لگی بیاں رخ پر بنی تھی ساگ ظالم کی انگلیاں بچے نے جب دکھا زخمی بدن حسین کا تڑ پا نشے میں پھر یہ کہنے لگی رو رو کے یتیما بابا میرے بالوں کو ستمگر نے جو پکڑا بابا مارا ظالم نے مجھے ایسا تماچا بابا چھا گیا میری نگاہوں میں اندھیرا کہتی تھی میں یتیم مجھ پر نوار کر کہ ملت بہت کی ذرا انتظار کر میں دے رہی تھی شمر قبول دے اتار کر چھینے ہیں بے رحم نے مگر مجھ کو مار کر یہ درد جب پدر کو سنا یا نشے میں اور نوحے کا آخری بند پیش کر رہا ہوں اولاد والوں اکثر آپ ذاکر اور علماؤں سے سنتے ہیں کہ امام مظلوم کی وہ انگلی کاٹ دی گئی جس انگلی میں امام مظلوم کی انگوٹھی تھی یہ ظالم تھا جلاد تھا بے رحم تھا صرف امام مظلوم کی وہ انگلی نہیں کاٹی گئی جس میں انگوٹھی تھی بلکہ شمر نے خنجر نکالا اور امام مظلوم کی چاروں انگلیوں کو کاٹ دیا شہزادی سکینہ جب اپنے باپ کے اس ہاتھ کے قریب پہنچی ہے جو ہاتھ امام مظلوم جناب سکینہ کے سر پر پھیرا کرتے تھے کیا کیفیت تھی جناب سکینہ کی سنیں اولاد جو ہاتھ سر پہ روز پھرا تیتے شاہدی اس ہاتھ کے قریب جب آئی وہ نازنی اپنے پدر کے ہاتھ پہ رکھنے لگی جبھی اس دم نہ تھی یتیم کے پر رو چلے زمین بن انگلیوں کا ہاتھ جو چوں مانشے میں شہ زمن سے وہ جس دم جدا ہوئے لگتا تھا اب جیے گی نہ بچی حسین کی جانے لگی نشیب سے جب شہ کی لاڈلی بابا کو اپنے چھوڑ کے تنہا
نشیب